बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रिएक्शन विद आमिर के साथ खुश आमदीद। और मैं हूं आमिर सुहेल। और आज हम जो रिएक्शन करने जा रहे हैं वो है मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयान के ऊपर, और जिनका जो टाइटल है ख़वातीन मर्दों से जहन्नम में ज़्यादा होंगी लेकिन क्यों। तो इस वीडियो पर जाने से पहले मैं आप दोस्तों से ये दरख्वास्त कर दूं कि जो हमारे चैनल पे न्यू है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी अपकमिंग वीडियो उनको मिलती रहे। तो इस वीडियो का जो ओरिजिनल लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, तो आप इस लिंक पर जाकर भी इस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो आइए ये वीडियो वॉच करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ख़वातीन से खिताब किया कि औरतें जहन्नम में मर्दों से ज़्यादा होंगी। ख़वातीन ने पूछा क्यों। इस हदीस में तो है औरतें ज़्यादा होंगी, दूसरी हदीस में आता है जन्नत में भी औरतें ज़्यादा होंगी। एक और हदीस है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ख़वातीन डर जाती हैं कि हम यहाँ भी वहाँ भी हमें दुआ कर खाओ, ये क्या मजाक है। वजह उसकी है कि ख़वातीन की आबादी ही ज़्यादा होगी, तो ज़ाहिर है इधर भी ज़्यादा तो उधर भी ज़्यादा। तो पूछा गया भाई वजह क्या है। आपने फरमाया तकफुरनल आशीर, शौहर की नाफरमानी करती हो। नाशुक्री, नाफरमानी नहीं, कुफ्र कहते हैं नाशुक्री को। कैसे नाशुक्री? फरमाया सारी ज़िंदगी खिलाता है पिलाता है। आज कोई मर्द बीवी को छोड़ दे, बेचारी का क्या पुरसाने हाल होता है हमारे माशरे में। घर उसको लेके देता है, गैस बिजली का बिल, छत मुहैया की, उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया, उसकी औलाद का हमेशा के लिए मुहाफ़िज़ बना, इतने बड़े बड़े इनामात एहसानात। और नबी ने फरमाया किसी दिन थोड़ी सी ऊंच नीच हो जाए, उसकी तनख्वाह कम हो गई बेचारे की, अब गोश्त नहीं ला पा रहा, तोरियों पे गुजारा करवा रहा है, नाश्ते में अंडे का इंतज़ाम नहीं कर सका, आज बेगम बग़ैर नाश्ते के रह लो, आज नाश्ता नहीं करते, ठीक है ना, थोड़ी तनख्वाह मेरी, हालात टफ चल रहे हैं, या नाश्ता करो मगर अंडा ना मंगवाओ, पराठा डबो के, मुफ्ती साहब ने कहा डबो के खाने का अपना ही मज़ा है, तो आज हम पराठा चाय में डबो के खा लेते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कभी कुछ हो जाए ना तो क्या औरत ताना कैसा देती है, मा रअयतु मिनका खैरन कत्तु, मैंने कभी भी आपसे खैर, सब औरतें नहीं लेकिन बहुत सी औरतें ये काम करती हैं कि मैंने आपसे कभी खैर नहीं देखी, मैं इस घर में आई हूं, मुझे मिला क्या है। कितना बड़ा जिंदगी भर के हमारे मुस्लिम मुआशरे में तो मर्द तो बहुत ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ देता है। कैसे बाप अपनी बेटी के लिए रिश्ते तलाश कर रहे होते हैं क्योंकि अच्छा आदमी मिल जाए, और फिर तलाक से डरती भी हैं, कहती हैं तलाक देके मुझ पे जुल्म कर दिया, मुझे ये कर दिया। तलाक देके क्या किया उसने? अपने आप से जुदा कर दिया ना, तो अब रो क्यों रही हो? इसका मतलब वो ना देता तो तुम पर एहसान था उसका कि उसने तुम्हें ठिकाना दिया हुआ है। और देना गलत समझा जाता है मुआशरे में, इसलिए कि वो जो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात उसने दिए हुए थे वो तुमसे छीन लिए हैं, तो नुकसान औरत का होता है कि नहीं होता? तो कितनी बड़ी फजीलत है। लेकिन नबी ने फरमाया कि तकफुरनल अशीर, जो अशीर है ना हमेशा साथ रहता है, तो उसकी नाशुक्री करती हो। तो ये थे मुफ्ती तारिक मसूद साहब, जो कि बहुत ही इस्लाही बयान कर रहे थे। ख़वातीन मर्दों से जहन्नम में ज़्यादा होंगी लेकिन क्यों। तो उन्होंने ये वजह बताई कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ख़वातीन से वो खिताब कर रहे थे कि औरतें जहन्नम में मर्दों से ज़्यादा होंगी। तो ख़वातीन ने पूछा क्यों, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शौहर की नाफरमानी करती हैं और शौहर की नाशुक्री करती हैं। तो उन्होंने आगे मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने ये भी बताया कि मतलब है कि वो एक मर्द होता है, वो उस ख़वातीन को, अपनी बीवी को
وہ پوری زندگی کی اس کی ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہوتی ہے، اس کو رہائش دیتا ہے، اس کو کھانے کے لیے دیتا ہے، اس کو پلانے کے لیے دیتا ہے، مطلب ہے زندگی کی ہر آسائشیں جو ہے اپنے شوہر جو ہے نا اپنی بیوی کو دیتا ہے، لیکن وہ پھر بھی اس کی ناشکری کرتی ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر تھوڑی دیر کے لیے وہ اس کو چھوڑ دے یا اس کو طلاق دے دے یا کچھ بھی دے دے تو اس کو بعد میں اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ وہ ساری نعمتیں اس سے چھن گئی ہیں، تو اس کو مطلب ہے کہ اگر معاشرے کے رحم و کرم پہ اگر چھوڑ دے تو اس کو پھر احساس ہوتا ہے کہ بھائی یہ میرے سے یہ نعمتیں چھن گئی ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہر معاملے میں عورت کو اگر تھوڑا سا بھی مطلب ہے کہ اگر ساری زندگی اس کو اچھا کھلا رہا ہے پلا رہا ہے، اور تھوڑے سے مرد کے اوپر حالات آ جاتے ہیں جیسے اس کا روزگار نہیں رہا یا جو روزگار نہ ہونے کی وجہ سے لازمی بات ہے وہ گھر میں اچھا ناشتہ بھی نہیں لائے گا، اچھا کھانا بھی نہیں لائے گا اور اچھی سہولیات بھی بیوی کو نہیں دے سکے گا، تو وہ اگر یہ اس کو نہیں ملتی تو وہ جو ہے نا وہ ناشکری کرتی ہیں۔ تو اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اگر جو عورت ناشکری کرتی ہے تو وہ جہنم میں، مطلب اس لیے کہا کہ جہنم میں زیادہ عورتیں ہوں گی کیونکہ وہ عورتوں کی ناشکری کرتی ہیں، ہر معاملے میں ناشکری کرتی ہیں۔ تو میں آپ کو ایک واقعہ سنا دوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابی تھے، تو وہ کئی کاروبار کے سلسلے میں شہر سے باہر جا رہے تھے، تو وہ اپنی بیوی کو انہوں نے حکم دیا کہ بھائی کہ تم گھر سے مت جانا، مطلب گھر سے میری اجازت کے بغیر مت نکلنا۔ تو وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ چلے گئے، شہر سے باہر چلے گئے۔ کچھ دنوں کے بعد ان کی جو زوجہ تھی، ان کی بیوی تھی، ان کی باپ کی طرف سے جو ہے پیغام آیا کہ باپ کی طبیعت خراب ہے، باپ ان کا بیمار ہے۔ تو انہوں نے جو ہے نا انہوں نے یہ سوچ کر پریشان ہو گئیں کہ بھائی کہ میرے شوہر نے تو مجھے حکم دیا ہوا ہے کہ میں جو ہے اپنے گھر پہ نہ جاؤں، اپنے گھر سے نکلوں نہیں جب تک میں اس کی اجازت نہ ہو۔ تو انہوں نے صحابیہ عورت نے کیا کیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیغام بھیجا کہ اس طرح مجھے شوہر حکم دے کر گیا ہے تو میں کیا کروں، میرے لیے کیا حکم ہے، میں مطلب ہے اپنے باپ کو دیکھنے کے لیے جا سکتی ہوں یا کیا کروں؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے شوہر کا حکم مانو، مطلب ہے اپنے شوہر کی فرما برداری کرو، جو شوہر نے بولا وہ کرو۔ تو وہ صحابیہ عورت نے ماشاءاللہ اس وقت وہ اور جو صحابی ہوتے تھے یا صحابیہ عورتیں ہوتی تھیں وہ جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے تھے اور دین پر عمل کرتے تھے، شوہر کا حکم انہوں نے مانا۔ اور کچھ دنوں کے بعد پھر مطلب ہے کہ ان کے والد کے گھر سے پھر جو ہے پیغام آیا کہ بھائی کہ والد کی طبیعت بہت ہی زیادہ ناساز ہے، مطلب اتنی طبیعت زیادہ خراب ہے کہ کسی وقت ان کو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو پھر جو ہے ان خواتین اس صحابیہ عورت نے پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا کہ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی یہی بولا کہ اپنے شوہر کا حکم مانو۔ تو اس صحابیہ عورت نے ایسا ہی کیا، تو یہاں تک کہ یہاں پھر پیغام آ گیا کہ بھائی کہ اس صحابیہ عورت کے باپ کا انتقال ہو گیا۔ تو پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس نے پیغام بھیجا کہ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو تب بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا کہ اپنے شوہر کا حکم مانو، اپنی شوہر کی فرما برداری کرو۔ آپ یہاں تک اندازہ کریں کہ اتنا بڑا مطلب اس کے ساتھ المیہ ہو گیا، اس کے باپ کا انتقال ہو گیا، لیکن پھر بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اپنے شوہر کا حکم مانو، اپنے شوہر کی فرما برداری کرو۔ تو وہ اس نے ایسا ہی کیا، ایسا ہی عمل کیا۔ تو وہ صحابی کچھ عرصے بعد جو ہے وہ واپس آ گیا، اپنے شہر میں واپس آیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی بیوی کو، اپنی زوجہ کو یہ جا کے بتا دو کہ تمہارے اللہ پاک نے تمہارے اس عمل کی وجہ سے اللہ پاک نے تمہارے باپ کی بخشش کر دی ہے۔ تو دیکھیں کتنا بڑا عمل ہوا اس مطلب صحابیہ عورت کی وجہ سے، ایک عورت کے شوہر کی بات ماننے کی وجہ سے، اس کا حکم ماننے کی وجہ سے اللہ پاک نے اس کے باپ کی بخشش کر دی۔ تو اللہ پاک سے یہ دعا کریں کہ اللہ پاک جتنی بھی خواتین ہیں سب کو جو ہے نا اپنے شوہر کی فرما برداری کرنے کی توفیق دبائے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے اوپر
اور ان کا حکم ماننے کے اوپر ان کا حکم ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ہم سب کو یہ چاہیے کہ اللہ پاک کا جتنے بھی احکام ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی حکم دیے ہیں، ہم ان سب کو اس کو مانیں۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور اجازت چاہنے سے پہلے میں آپ دوستوں سے گزارش کروں گا جو ہمارے چینل پہ نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری اپ کمنگ ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، فی امان اللہ۔